بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ سے آپ خوبصورت مناظر غلاف کعبہ چینج ہونے کا دیکھ رہے ہیں. ماشاء اللہ سے آپ دیکھ رہے ہیں خانہ کعبہ کا غلاف چینج ہو رہے ہیں. ماشاء اللہ سے غلاف کعبہ چینج ہو رہا ہے. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك.